पांच नबी जिनकी कब्रें पाकिस्तान में हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। तारीख के सफ़ात में ऐसे वाक़यात महफूज हैं जो हमारे ईमान को ताज़ा कर देते हैं। आज हम बात करेंगे ऐसे मुक़द्दस मकामात की जो हमारी अपनी सरज़मीन पाकिस्तान में मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को पैदा किया और इस पर इंसानों को बसाया, साथ ही इसे वो रास्ता समझाया जिस पर चलकर दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल की जा सकती है। लेकिन जब भी इंसान भटका, अल्लाह ने अपनी मखलूक की रहनुमाई के लिए अंबिया इकराम को भेजा। ये वो हस्तियां थीं जो अंधेरे में रोशनी की शमा बनकर आईं, जिन्होंने अपनी उम्मत को हक का पैगाम दिया, सीधी राह दिखाई और फिर अपने रब की तरफ लौट गईं। आज भी उन मुकद्दस हस्तियों के मज़ारात दिलों को नरम करते हैं, रूह को सुकून बख्शते हैं और इंसान को याद दिलाते हैं कि असल कामयाबी सिर्फ अल्लाह के करीब होने में है। आमतौर पर दुनिया के जहन में यही नक्शे के अंबिया किराम के मज़ारात सिर्फ अरब की सरजमीन या बैतुल मुक़द्दस में हैं। लेकिन दोस्तों, ये सुनकर ईमान ताज़ा हो जाता है कि सिर्फ अरब ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की धरती पर भी 5 अंबिया के मज़ार मौजूद हैं। ये वो लम्हात हैं जहाँ लम्हा बलम्हा अल्लाह की रहमतें उतरती हैं, जहाँ ज़ायरीन अपने हाथ बुलंद किए दुआ करते हैं और दिल को अजीब सा सुकून नसीब होता है। इन मज़ारात को देखकर हर इंसान के दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि हम भी पाकिस्तान के उन इलाकों में जाकर उन मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करें। लेकिन अगर आप वहाँ नहीं जा सकते तो फिक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि इस वीडियो के जरिए अब आप अपने घर में बैठकर उन 5 बरगज़ीदा अंबिया के मज़ारात को देख सकेंगे और अपने दिल को सुकून दे सकेंगे। यहाँ एक बात और भी वाज़ेह कर दूं कि अंबिया किराम के मज़ारात पर जाकर उनसे कुछ मांगा नहीं जाता, बल्कि मांगा सिर्फ अल्लाह से जाता है। कुरान करीम में भी अल्लाह ताला अपने नेक बंदों का जिक्र करता है और उन पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है। यही वजह है कि ये मज़ारात अल्लाह की रहमतों के नुज़ूल के मकामात हैं। जो लोग वहाँ जाते हैं वो उन मुक़द्दस हस्तियों से नहीं बल्कि बराह रास्त अल्लाह से दुआ करते हैं, और यही असल तौहीद है। लिहाजा दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में हम आपको 5 सहाबा किराम की कब्रें भी दिखाएंगे जो आपको हैरान कर देंगी, बल्कि आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों, पाकिस्तान में हम अंबिया किराम के जिन 5 मज़ारात का जिक्र कर रहे हैं उनमें सबसे पहले हज़रत कुबैस अलैहिस्सलाम का मज़ार आता है। रिवायत है कि आप आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे और आपका मज़ार पाकिस्तान के ज़िला गुजरात के कदीम और तारीख़ी गांव बड़ेला शरीफ में वाक़े है। यह मज़ार अपनी मामूली शान के बाइस आज भी हज़ारों ज़ायरीन को अपनी तरफ खींचता है। यहाँ मौजूद कब्र मुबारक की लंबाई 270 फुट बयान की जाती है और बाज़ रिवायत में इसे दुनिया की सबसे बड़ी कब्रों में से एक कब्र करार दिया जाता है। यह हैरान कुन लंबाई देखने वाले को तजस्सुस और ताज्जुब होता है, मगर जब हम तारीख और रिवायात पर गौर करते हैं तो ये बात सामने आती है कि कदीम इंसानों की कद-ओ-क़ामत वाकई ही आज के मुकाबले में कहीं ज्यादा और बड़े हुआ करते थे। सही बुखारी की रिवायत के मुताबिक जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो उनका कद 60 हाथ यानी 90 फीट हुआ करता था। फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इंसानों के कद रफ्ता रफ्ता कम होते गए और अब मौजूदा दौर में इंसान का औसत कद तकरीबन 5 से 6 फीट के दरमियान है। ये एक ऐसा इर्तिकाई अमल है जिसे न सिर्फ इस्लामी रिवायात बल्कि बाद साइंसी तहकीकात भी सपोर्ट करती हैं कि कदीम इंसानों की जिस्मानी साख्त आज के इंसान से मुख्तलिफ और बड़ी हुआ करती थी। इसी पस मंज़र में जब हम हज़रत कुबैस अलैहिस्सलाम के मज़ार की गैर मामूली लंबाई देखते हैं तो ये बात समझ आती है कि ये सिर्फ एक अलामत ही नहीं बल्कि एक तारीख़ी हकीकत की झलक है। ये लंबे कद-ओ-क़ामत वाले इंसानों के दौर की यादगार है जो आज के इंसानों के लिए इबरत और ताज्जुब दोनों का बाइस है। मज़ार पर हाजिरी देने वाले लोग बताते हैं कि ये जगह सुकून और रूहानियत से भरपूर है, जहां दिल अल्लाह की याद में झुक जाता है। अब अगर आप लोकेशन की बात करें तो बड़ेला शरीफ ज़िला गुजरात की एक यूनियन काउंसिल है। ये गांव तहसील गुजरात में वाक़ है और जोग्राफियाई एतबार से निहायत अहम भी है, क्योंकि ये एक वक्त में पाक भारत सरहद के बिल्कुल करीब तरीन गाँव था। बाद में आज़ाद कश्मीर के इलाके जंग की आज़ादी के बाद सरहद से कुछ फासले पर आ चुका है। आप गुजरात से बजरिया जलालपुर झंग की तरफ सफर करें तो टांडा के बाद सबसे पहला गांव बड़ेला शरीफ ही आता है। इसके शुमाल में मठीतिनवाली, जुनूब में सोहा और भटका, मगरिब में चक बुजुर्ग, जबकि मशरिक में जरखेज खेत और कुछ फासले पर दरियाए तोवी वाक़ है। ये तमाम तफसीलात बताती हैं कि हज़रत कुबैस अलैहिस्सलाम का मज़ार न सिर्फ रूहानी एतबार से एक अजीम मकाम रखता है बल्कि तारीख़ और जोग्राफियाई हैसियत से भी एक मुनफरिद जगह पर वाक़ है। यही वजह है कि यहाँ आने वाले ज़ायरीन जब इस मकाम पर खड़े होते हैं तो उनके दिल में यह एहसास जागता है कि वो वाकई ही एक मुक़द्दस और बाबरकत ज़मीन पर मौजूद हैं।
اگرچہ اس مزار کے حوالے سے عوام میں یہ بات مشہور ہے کہ حضرت قبیس علیہ السلام کی قبر مبارک ہے، لیکن قرآن کریم، حدیث مبارکہ یا معتبر تاریخی روایت میں اس نسبت کی کوئی صحیح اور مستند دلیل نہیں ملتی۔ یہ نسبت زیادہ تر مقامی روایت اور عوامی عقیدے پر مبنی ہے، لہٰذا اصل حقیقت کیا ہے یہ صرف اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ ہمارا ایمان یہی ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے عزت بخشتا ہے اور جہاں چاہتا ہے اپنی رحمتیں اتار دیتا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت قبیس علیہ السلام کے مزار کے بعد اب ہمارا سفر بڑھتا ہے پاکستان کے ایک اور تاریخی روحانی مقام کی طرف۔ یہ مقام ضلع گوجرانوالہ کا قدیم اور مشہور قبرستان ہے، جسے پرانا قبرستان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ قبرستان اپنی پرانی فضا اور تاریخی پس منظر کے حوالے سے یہاں کے لوگوں کی توجہ کا مرکز رہا ہے۔ یہاں پر ایک نہیں بلکہ 2 برگزیدہ انبیاء کی قبریں موجود ہیں، اور حیرت انگیز طور پر یہ دونوں قبریں ایک دوسرے کے بالکل سامنے ہیں۔ ان میں سے ایک قبر حضرت سلیمان علیہ السلام کی اور دوسری قبر حضرت منجوش علیہ السلام کی ہے۔ یہاں سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی قبر، جو کہ گوجرانوالہ کے سیشن کورٹ کے بالکل سامنے سیالکوٹ روڈ پر واقع قبرستان میں موجود ہے۔ اس قبر کی لمبائی تقریباً 17 فٹ بتائی جاتی ہے، جو دیکھنے والوں کو ورطہ حیرت میں ڈال دیتی ہے۔ یہاں یہ وضاحت بہت ضروری ہے کہ وہ مشہور بادشاہ نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نہیں ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے جنات، ہواؤں اور پرندوں پر حکومت عطا کی تھی، بلکہ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آل میں سے تھے اور ایک برگزیدہ نبی تھے۔ ان کی قبر کو سب سے پہلے حافظ شمس الدین گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے دریافت کیا۔ وہ اپنی مشہور کتاب انوار شمس میں اس کی تفصیل طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ بعد میں صوفی سردار محمد نشان اور ان کے ساتھیوں نے علم کشف القبور کے ذریعے اس قبر کی حقیقت کو واضح کیا اور اس کا باقاعدہ نام، تختی اور تجویز کر کے وہاں لکھوا دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ بہت زیادہ جلالی اور سخت نبی تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے مزار کے احاطے میں داخل ہوتے ہی ایک خاص رعب اور جلال کا احساس ہوتا ہے۔ مزار کے پہلو میں ایک قدیم اور طاقتور درخت بھی موجود ہے، جسے عمارت سازی کے دوران کاٹنے کے بجائے محفوظ رکھا گیا تاکہ اس کے روحانی ماحول میں کوئی کمی نہ آ سکے۔ دوستو، اس قبرستان میں دوسری قبر ہے حضرت منجوش علیہ السلام کی، جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے چھوٹے بھائی تھے۔ دونوں انبیاء کرام حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ حضرت منجوش علیہ السلام کی قبر کی لمبائی 18 فٹ 6 انچ ہے۔ روایت ہے کہ حضرت منجوش علیہ السلام کا مزاج نہایت نرم اور شفیق تھا، اس لیے آپ کے مزار میں داخل ہوتے ہی ایک خاص قسم کا سکون اور روحانیت کا احساس ہوتا ہے۔ گوجرانوالہ کے بزرگ افراد یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ 1965 کی جنگ کے زمانے میں یہ دونوں قبریں بغیر کسی عمارت کے عام راستے سے گزرتے ہوئے صاف نظر آیا کرتی تھیں، لیکن جب اہل کشف نے بتایا کہ یہ انبیاء کرام کے مزارات ہیں تو علاقے کے لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا اور قبروں کی حفاظت کے لیے ان پر عمارتیں تعمیر کر دیں تاکہ ان کی حرمت محفوظ رہے۔ اہل علاقہ اور زائرین کا کہنا ہے کہ ان مزارات کے گرد ہمیشہ خاص روحانی خوشبو محسوس ہوتی ہے، دلوں کو اللہ کا سکون ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مانگی گئی دعائیں یہاں آ کر قبول ہوتی ہیں۔ لیکن دوستو، افسوسناک پہلو یہ ہے کہ آج یہ قبرستان شدید ناجائز تجاوزات کا شکار ہو چکا ہے۔ لوگوں نے قبرستان کے اندر پکے مکانات تعمیر کر لیے ہیں اور یہاں تک کہ ایک پرائیویٹ اسکول بھی قبرستان کی زمین پر بنا دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود مزارات پر آنے والے زائرین انبیاء کرام کی یاد تازہ کرتے ہوئے پھول چڑھاتے ہیں اور اللہ کے حضور اپنی دعائیں اور مرادیں مانگتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس مزار کے حوالے سے جو تفصیلات بیان کی جاتی ہیں وہ عوامی روایت اور اہل علم کی تحریر سے ہی منقول ہیں۔ قرآن و حدیث میں ان کا کوئی براہ راست تعلق ہمیں نہیں ملتا، لیکن مقامی لوگ اس نسبت پر پختہ یقین رکھتے ہیں اور نسل در نسل اس عقیدت کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ حقیقت کیا ہے اس کا علم صرف اللہ ہی کو معلوم ہے، مگر ایک بات ضرور ہے کہ ان مقامات پر حاضری سے دل کو سکون اور روح کو فرحت کا احساس ہوتا ہے۔ اور دوستو، یہ بات تاریخ اور مختلف روایت سے بھی ملتی ہے کہ انبیاء کرام کی قبریں دنیا کے کونے کونے میں پھیلی ہوئی ہیں، لیکن ہمارے لیے باعث سعادت یہ ہے کہ پاکستان بھی ان مقدس مقامات سے منور ہے۔ یہ صرف زمین کے ٹکڑے نہیں بلکہ وہ جگہ ہیں جہاں اللہ کے برگزیدہ انبیاء آرام فرما رہے ہیں۔ یہاں آ کر دل خود بخود نرم ہو جاتا ہے، زبان پہ دعا آ جاتی ہے اور انسان اپنے خالق حقیقی کا قرب محسوس کرنے لگتا ہے۔ دوستو، اب ہمارا سفر بڑھتا ہے پاکستان کے ایک اور انتہائی تاریخی اور روحانی مقام کی طرف۔ یہ وہی سرزمین ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہاں اللہ کے برگزیدہ انبیاء نے اپنے قدم رکھے۔ جی ہاں، اب ہم پہنچتے ہیں پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع گجرات میں، جس کا نواحی علاقہ ہے شیخ جرانی۔ یہ علاقہ اپنی قدامت اور روحانیت کی فضا سے خاص مقام رکھتا ہے کیونکہ یہاں حضرت امون علیہ السلام کا مزار موجود ہے۔ حضرت امون علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے۔
آپ نے اپنی زندگی اللہ کے دین کی تبلیغ میں گزاری، فلسطین کی سرزمین سے اپنی دعوت کا آغاز کیا اور وہاں تقریباً 30 سال دین کی خدمت میں وقت گزارا۔ اس کے بعد آپ عرب ممالک کے مختلف خطوں میں تشریف لے گئے اور بالآخر آپ بر صغیر کی سرزمین پر آ کر تشریف فرما ہوئے۔ یہیں آپ کی وفات ہوئی اور آج آپ کا مزار ضلع گجرات کے قریب شیخ جرانی میں واقع ہے۔ حضرت امون علیہ السلام کا یہ مزار روزانہ سینکڑوں عقیدت مندوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ یہاں آنے والا ہر شخص سکون، عاجزی اور انکساری اور روحانیت کا قرب محسوس کرتا ہے۔ یہ مزار نہ صرف اس علاقے کے لیے باعث برکت ہے بلکہ یہ اس بات کی علامت بھی ہے کہ پاکستان کی مٹی اللہ کے نزدیک برگزیدہ بندوں کا مسکن رہی ہے۔ پیارے دوستو، اب ہمارا یہ روحانی سفر پاکستان کے ایک اور تاریخی اور بابرکت مقام کی طرف بڑھتا ہے۔ یہ جگہ ہے صوبہ پنجاب کے ضلع جہلم، جو اسلام آباد سے تقریباً 200 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ضلع جہلم کی تحصیل پنڈ دادن خان کے قریب ایک قدیم گاؤں راول میں ایک ایسا قبرستان ہے جو اپنی انفرادیت اور تقدس کی وجہ سے پورے علاقے میں مشہور ہے۔ اس قبرستان میں وہ مزار مبارک ہے جو حضرت نوح علیہ السلام کے فرزند حضرت حام علیہ السلام کی طرف منسوب ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹوں کا ذکر قرآن کریم میں تاریخی اہمیت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے نے اپنے والد کی نصیحت کو ٹھکرا دیا۔ جب طوفان نوح شروع ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اسے پکارا، اے میرے بیٹے، ہماری کشتی میں سوار ہو جاؤ اور نجات پالو۔ لیکن اس نے تکبر اور نافرمانی سے کہا، میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر پناہ لوں گا جو مجھے بچا لے گا۔ تب حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، آج اللہ کے حکم سے کوئی پناہ دینے والا نہیں ہے، اور پھر ایک موج نے اس بیٹے کو ڈھانپ لیا اور وہ غرق ہو گیا۔ مفسرین کے مطابق اس نافرمان بیٹے کا نام کنان تھا۔ یہ واقعہ ہمیشہ یاد دلاتا ہے کہ حقیقی نجات ایمان اور اطاعت سے ہے، نہ کہ محض نسب یا رشتہ داری سے۔ اس کے برعکس حضرت نوح علیہ السلام کے باقی بیٹوں نے ایمان اور اطاعت کا راستہ اپنایا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ دنیا کی تمام نسلیں حضرت نوح علیہ السلام کے 3 فرزندوں حام، سام اور یافس سے ہی آگے بڑھیں۔ سام کی نسل سے عرب اور عبرانی قوم وجود میں آئیں، یافس کی نسل سے ترک، چین، روس اور یورپ کی قومیں پھیلیں، جبکہ حام علیہ السلام کی نسل سے حبشی اور افریقی اقوام وجود میں آئیں۔ روایت کے مطابق حضرت حام علیہ السلام نے 536 سال کی عمر پائی۔ انہی کی یادگار کے طور پر آج پاکستان کے ضلع جہلم میں ان کے نام سے ایک مزار منسوب ہے۔ یہ عام قبروں کی طرح نہیں ہے بلکہ اس کی لمبائی 78 فٹ ہے اور مقامی لوگ اسے بڑی قبر کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اس مزار کو سب سے پہلے 1891 میں معروف صوفی بزرگ حضرت حافظ محمد شمس الدین گلوانی رحمۃ اللہ علیہ نے دریافت کیا، جو کشف القبور کے ماہر مانے جاتے تھے۔ انہی کی کوششوں سے اس قبر کو باقاعدہ پختہ کیا گیا اور بعد میں 1994 میں حافظ فرمان علی مستری نے اس قبر کی 4 دیواری تعمیر کروائی تاکہ اس کی حفاظت بہتر طریقے سے ہو سکے۔ اگرچہ پورے وثوق سے یہ کہنا ممکن نہیں کہ یہ قبر حضرت حام بن نوح علیہ السلام کی ہے، لیکن صوفیہ کی نشاندہی، سینہ بسینہ چلتی روایت اور خطہ پوٹوہار کی تاریخی شواہد اس بات کو تقویت دیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے بعد سب سے پہلے یہی علاقہ زمین پر ظاہر ہوا اور مورخین بھی ضلع پوٹوہار کو انسانوں کی ابتدائی بستیوں میں شمار کرتے ہیں۔ مقامی لوگ اس مزار کو کرامتوں اور برکتوں کی جگہ مانتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جوڑوں اور جسمانی درد کے مریض یہاں 3 جمعراتوں تک حاضری دیتے ہیں اور آخری جمعرات کو میٹھی روٹی یہاں چھوڑتے ہیں جسے چڑیا پرندے کھا لیتے ہیں۔ عقیدت ہے کہ اس عمل کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں شفا نصیب ہوتی ہے۔ یہاں ایک اور معروف شخصیت جمان خوکر ایڈوکیٹ، جنہوں نے پاکستان میں انبیاء کرام کے مزارات پر تحقیق کی ہے، وہ بھی اس قبر کو حضرت حام بن نوح علیہ السلام کی قبر قرار دیتے ہیں۔ یوں یہ مزار پاکستان کے ان تاریخی اور روحانی مقامات میں شامل ہے جو براہ راست انبیاء علیہ السلام کے تذکروں سے جڑے ہوئے ہیں۔ پیارے دوستو، پاکستان کوئی عام سرزمین نہیں بلکہ یہ وہ سرزمین ہے جہاں اسلام کے اولین دور میں صحابہ کرام کے قدم پڑے۔ تاریخ سے واقف افراد جانتے ہیں کہ بر صغیر میں افغانستان کے بعد اسی علاقے میں سب سے پہلے صحابہ کرام تشریف لائے اور یہی ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ یعنی اس مقدس سرزمین پاکستان پر نہ صرف انبیاء کرام بلکہ صحابہ کرام کی قبریں بھی موجود ہیں جو اسلام کے ابتدائی پیغام کو زندہ رکھتی ہیں اور زائرین کے لیے روحانی سکون کا باعث بنتی ہیں۔ سکھر کے محبوب گوٹ کے قریب قدیمی قبرستان میں چند صحابہ کرام کی قبریں موجود ہیں جن میں حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امرامہ بن اختب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاذ جہانی
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शामिल हैं। हज़रत उमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र दीगर कब्रों के मुकाबले में ज़्यादा नुमाया और नमूदार है, जबकि दीगर सहाबा से मंसूब कब्रें अहाते से बाहर वाक़ हैं। ये कब्रें न सिर्फ मकामी लोग बल्कि मुल्क के दूर दराज इलाकों से आने वाले ज़ायरीन के लिए ज़ियारतगाह और फातह खानी के मराकिज़ हैं। ज़ायरीन का कहना है कि इस कब्रिस्तान में आकर हज़रत उमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ियारत एक रूहानी तजुर्बा है और मुल्क के मुख्तलिफ सूबों से लोग यहाँ आकर फातिह पढ़ते हैं और दुआ करते हैं। वाज़ेह है कि सूबा सिंध तारीख़ी और मजहबी मकामात और मालूमात का एक मुकम्मल ख़जाना है, जिनसे नई नस्ल को इस्लाम के इब्तिदाई दौर, सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन की ज़िंदगी और उनकी खिदमत से रोशनास करवाया जा सकता है। बल्कि इन मकामात की तज़ीन व आराइश के ज़रिए न सिर्फ रूहानी बल्कि सयाहती फ़वाइद भी हासिल किए जा सकते हैं। सच्ची बात यह है कि यहाँ आकर ज़ायरीन सुकून महसूस करते हैं। सहाबा किराम की ज़िंदगी और क़ुरबानी का असर आज भी इन मज़ारात पर महसूस किया जा सकता है। पाकिस्तान की मुक़द्दस सरज़मीन हमें याद दिलाती है कि यहाँ की तारीख़ सिर्फ माजी की कहानी नहीं बल्कि हमारे लिए सबक आमोज़ है, जिसे समझकर हम अपनी ज़िंदगी में तक़वा, अखलाकियात और रूहानियत को बढ़ा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान में सिर्फ अंबिया के मज़ारात ही नहीं बल्कि उनके पैगाम को आगे बढ़ाने वाले सहाबा और औलिया के मज़ारात भी मौजूद हैं, जो सदियों से लोगों की रूहानी तरबियत, अक़ीदत और इबादत का मरकज़ रहे हैं। सूबे पंजाब में अल्लाह के वली हज़रत दाता गंजबख्श का मज़ार मौजूद है। ये मज़ार लाहौर में वाक़ है और हज़ारों लाखों ज़ायरीन यहाँ आकर अपनी दुआएं मांगते हैं और अपने दिलों को सुकून पहुँचाते हैं। हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, जिन्होंने इस्लामी तालीमात को मुआशरती ज़िंदगी में नाफिज करने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी। उनके मज़ार की तारीख़, तामीरात, करामात और रिवायात आज भी लोगों को मुतासिर करती हैं। यहाँ आने वाले ज़ायरीन न सिर्फ दुआ करते हैं बल्कि सूफियाना तालीमात से मुतासिर होकर अपनी ज़िंदगी में अखलाकियात और सब्र को शामिल करते हैं। इसी तरह सिंध में हज़रत लाल शहबाज कलंदर का मज़ार सैवन शरीफ में वाक़ है। ये मज़ार सूफियाना इश्क और अल्लाह की मोहब्बत का मरकज़ है। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रूहानी और समाजी खिदमात का हसीन इम्तजाज मिलता है। लोग यहाँ न सिर्फ ज़ियारत के लिए आते हैं बल्कि अक़ीदत के साथ उनके हवाले से रूहानी दर्स भी सुनते हैं और उनके पैगाम को अपनी ज़िंदगी में ज़िंदा रखते हैं। प्यारे दोस्तों, जब हमने पाकिस्तान में मौजूद अंबिया किराम और सहाबा किराम के मज़ारात का मुशाहिदा किया तो ये सिर्फ तारीख़ी मकामात नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की हिदायत का रोशन पैगाम है, जो हमें हर लम्हा याद दिलाते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात हमेशा ज़िंदा रहती हैं। अंबिया किराम की ज़िंदगी और उनके मज़ार हमें ये सबक देते हैं कि अल्लाह की मार्फत और हिदायत इंसानियत के लिए लाजिम है और हर नबी अपने ज़माने में लोगों को हक और सच की राह दिखाने भेजा गया है और हर नबी को अपने ज़माने में लोगों को हक और सच की राह दिखाने के लिए भेजा गया है। अंबिया किराम के बाद सहाबा किराम ने इस रोशनी को बरकरार रखा। उन्होंने न सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर अमल किया बल्कि अपनी औलाद, कबाइल और उम्मत तक दीन की तालीम पहुंचाई। सहाबा ने दीन की हिफाजत और उसके फैलाव और लोगों को सही रास्ते पर रहनुमाई के लिए अपनी जिंदगियां कुर्बान की। आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जहां सहाबा के कदमों के आसार मौजूद हैं, वहां की ज़मीन और मज़ारात हमें याद दिलाते हैं कि दीन की तालीम हर ज़माने में ज़िंदा रही है। लोगों ने अपनी जानों पर खेलकर दीन मोहम्मदी को ज़िंदा रखा है। तज़किरा करने वालों और मौक़िक़ीन के मुताबिक सहाबा किराम, ताबईन और तबा ताबईन ने दीन की तालीम को सिर्फ मकामी सतह तक महदूद नहीं रखा। उन्होंने मुख्तलिफ ममालिक, खित्तों और कौमों का सफ़र किया ताकि इस्लाम की सरबुलंदी और अल्लाह की इबादत के पैगाम को हर जगह पहुँचा सकें। यही वजह है कि आज दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अंबिया किराम और औलिया की क़ब्रें हमें मिलती हैं और ये बावर कराती हैं कि दीन इस्लाम के पैगाम को महदूद नहीं रखा जा सकता बल्कि इसकी तबलीग और हिफाजत के लिए लोगों ने अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ की हैं। आइमा मुज्तहिदीन, औलिया किराम और उलमा ने हर दौर में दीन की तालीम को ज़िंदा रखा, मुआशरे में अल्लाह और उसके रसूल की बातों को पहुँचाया और लोगों के दिलों में ईमान, अखलाक और तक़वा पैदा किया। उन्होंने न सिर्फ इल्म को जमा किया बल्कि अमल ज़िंदगी में भी उसकी तालीम दी ताकि आने वाली नस्लें अल्लाह की इबादत और दीन की रहनुमाई अच्छे तरीके से सीखें। ये तमाम मराहिल यानी अंबिया किराम, सहाबा किराम, तबा ताबईन, आइमा मुज्तहिदीन, औलिया किराम, उलमा किराम एक मुसलसल सिलसिले में जुड़े हुए हैं। हर नस्ल ने अपनी जिम्मेदारी को पहचाना, दीन को जिंदा रखा, लोगों को हिदायत की रोशनी दिखाई और अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात को आगे बढ़ाया। इस वीडियो से हमें सबक मिलता है कि दीन की फलाह और इंसानियत की रहनुमाई के लिए हर दौर में मेहनत और कुर्बानी की ज़रूरत होती है। आज पाकिस्तान में मौजूद अंबिया और सहाबा के मज़ारात, उनके कदमों के आसार और उनकी यादगारें
ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ اللہ نے ہمیشہ اپنی عبادت کے لیے ایک روشن سلسلہ قائم رکھا ہے۔ یہ سلسلہ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے مختلف خطوں میں موجود ہے، اور یہ ہمیں باور کراتا ہے کہ دین کی تعلیم، توحید کا پیغام اور اللہ کی معرفت ہمیشہ زندہ رہی ہے۔ انبیاء کرام، صحابہ کرام اور اولیاء نے اپنے اپنے علاقوں تک یہ دعوت محدود نہیں رکھی، بلکہ دین کی سربلندی کے لیے دنیا کے مختلف خطوں کا سفر کیا، اور آج ہم تک کلمہ توحید پہنچا۔ لہذا یہ تمام مقامات، مزارات اور آثار نہ صرف تاریخی اہمیت کے حامل ہیں، بلکہ ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہدایت کا سرچشمہ ہمیشہ روشن رکھتا ہے، اور یہ روشنی آج بھی ہمیں سچائی، ایمان اور عمل صالح کی راہ دکھاتی ہے۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس روشنی کو سمجھیں، اس پر عمل کریں اور آنے والی نسلوں تک دین کی صحیح تعلیم کو پہنچانے کا بندوبست کریں۔ یہی وہ نچوڑ ہے جو ہر ایک پیغمبر، ہر صحابی اور ہر ولی نے ہمارے لیے چھوڑا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی سرزمین، جہاں انبیاء کرام اور صحابہ کرام کے آثار موجود ہیں، نہ صرف تاریخی اہمیت رکھتی ہے بلکہ روحانی اور عملی لحاظ سے بھی ایک عظیم خزانہ ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے انبیاء، صحابہ اور اولیاء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں دین کی صحیح معرفت عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو ایمان، محبت اور تقوی سے بھر دے، اور آنے والی نسلوں کو بھی اس روشنی کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔